Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Holy Quran Education and this is your teacher Muhammad Inam. Aur aaj ke sabak mein hum padhne ja rahe hain verse number 185 aur 86. Lesson start karne se pehle agar aapne abhi tak is channel ko subscribe nahi kiya to subscribe kar lijiye aur saath wale bell icon par click kar dijiye taki is tarah ki aane wali tamam nayi videos ka notification aapko mil sake. Aaiye lesson ko start karte hain. आप मेरे पीछे रिवाइज करते जाएं वर्ड बाय वर्ड. अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम. कुल्लु नफ्सियन ذائقة الموت كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة وَإِنَّمَا تُوَفَّوْنَ أُجُورَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ غرور وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور لَتُبْلَوُنَّ
أموالكم وأنفسكم لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا ومن الذين أشركوا أذى كثيرا ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وَإِنْ تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا فَإِنَّ ذَلِكَ مِنْ عَزْمِ أمور وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور اسی کے ساتھ آج کا ہمارا سبق مکمل ہوا. کل انشاءاللہ ہم مزید آگے چلیں گے اور امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ سمجھ آ گیا ہوگا. اس کو آپ زیادہ سے زیادہ ریوائز کریں تو پھر ہی آپ اس کو ایزیلی آسانی سے ریڈ کر سکیں گے. اور اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو اپنے فرینڈز فیملی اور ریلیٹیوز کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ وہ بھی اچھے اور بہترین انداز میں قرآن پاک کو سیکھ سکیں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.